ایک حکم جاری کیتا، ایک فرمان جاری کیتا، بھئی تیرا فرشتہ پیا ملک سجدے تے او سجدہ چھوڑ دے وے، توجہ بھائی، جڑا رکوع دی حالت اس کلا ہے او رکوع چھوڑ دے وے، جڑا قیام دی حالت اچ او قیام چھوڑ دے وے، آج کل تے بننا کی دے، کائنات خالق فرمایا بننا ہے میرے محبوب دے دروازے تے، کیوں بننا؟ کائنات خالق فرمایا ایک میرا عاشق آیا نام دیتا حسین، اعتراض ہوا مولا کو سلامت رکھے، جناب جبرائیل سارے ملکاں نوں لا کے ایک جزیرے تو گزر ہویا، اس جزیرے تو بیچے قدرت پار کروا کے سکو آئے، توجہ ہے کہ نہ آپ بھائی، اچھا اس جزیرے تو گزر ہویا نا فطرت کے کامل کال پاس جبریل مخاطب ہوئے، نبی بھی آئے، اتنا ہی
ਕਿਹੜੀ ਪਜ਼ਾਨ ਤੇ ਇਤਨੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਹਾਸ਼ੀ ਜਿਵੇਂ ਲਦੇ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਤਾਰਫ ਕਿਹੜਾ ਕਰਾਂਗਾ ਜਿਵੇਂ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਹੈ ਇੰਨੇ ਪੰਜਾਂ ਬਾਰਾਂ ਚੌਦਾਂ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਕਿ
آئے ہوئے ہیں، مولا میرے کائنات دی آمد ہوئی، میرے مولا فرمائے اے دساں میرا پتر سبحان بنائے، میرے پتر دی شکل کیسی ہے، حبش دی ملکہ جواب کٹ دیتا ہے Yeah.
ہاتھ پانی کا منت کریں
میرا تاخیر